أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. توجہ ہے نور پیغام وحدت. نور کی کیا باتیں کرتے ہو, توجہ سب کی ہے. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کی نماز پڑھا کر مصلے پر تشریف فرمائیں, ارد گرد صحابہ بیٹھے, کیا کہنے صحابہ کے, کیا کہنے صحابہ. میں آپ کو دیکھ رہا ہوں, آپ مجھے دیکھ رہے ہیں. صحابہ کی نگاہوں میں محمد کا نقشہ, محمد کی نگاہوں میں صحابہ کا نقشہ. صحابہ اس گرد بیٹھے چہرے مصطفیٰ کی زیارت کر رہے ہیں, دیدار مصطفیٰ کر رہے ہیں, اپنی پیاس بجا رہے ہیں, آنکھوں کو ٹھنڈک مل رہی ہے, دل کو سکون مل رہا ہے. بیٹھے رہے, اٹھ کے چلے گئے. دو صحابی بیٹھے رہے, کافی دیر بیٹھے رہے. وہ جو اٹھے مسجد کے دروازے تک گئے, پھر واپس آئے. پیارے آقا نے پوچھا گئے نہیں ہو؟ عرض کیا یا رسول اللہ اتنا خوب اندھیرا ہے, اتنا سخت اندھیرا ہے, ہاتھ کو ہاتھ دکھائی نہیں دے رہا, چاندنی راتیں بھی نہیں ہیں, ستاروں پر بھی ابر چھایا ہے, بادل چھائے ہیں, اندھیرے کی وجہ سے واپس آ گئے. پیارے آقا نے فرمایا پریشانی والی کوئی بات نہیں, یہ تمہارے ہاتھوں میں کیا ہے؟ عرض کیا لاٹھیاں. دونوں کے ہاتھ میں ایک لاٹھی تھی. فرمایا یہ لاٹھی میرے قریب کرو. لاٹھی قریب کی, پیارے آقا نے لاٹھی کا سرا پکڑا اور اس سرے پر نبوت کی انگلی رکھ دی. سنن کبری میں امام بیہقی نے لکھا ہے اس سرے سے نور کی شعاع لگی, نور نکلا, لائٹ نکلی, جس طرح یہ آپ کے موبائل میں ٹارچ ہے. فرمایا یہ لو لے چلو. وہ صحابی اسے یوں ٹارچ بنائے ہوئے, وہ روشنی کر رہی ہے لاٹھی, لے کے جا رہے ہیں ایک موڑ, اگلا موڑ, تیسرے موڑ پر پہنچ کر ایک صحابی نے ادھر کو جانا تھا, دوسرے نے ادھر کو جانا تھا, کھڑے ہو گئے. اب کیا کریں؟ توجہ ہے. وہ جس کے پاس نور والی لائٹ والی لاٹھی تھی, اس نے کہا پریشانی کی کوئی بات نہیں, یہ لائٹ کسی سائنسدان کی بنائی تھوڑی ہے, یہ نور تو نبوت کی انگلی سے نکلا ہے. سبحان اللہ, تو اپنی لاٹھی اس لاٹھی کے قریب کر. اس نے وہ لاٹھی اس لاٹھی کے قریب کی, اس سے بھی نور نکلا. سبحان اللہ. یقین جانو میں نے جب یہ واقعہ پڑھا, میں نے کتاب بند کی, رکھی, اللہ کیا ماجرا ہے, پڑھ لیا, سناؤں گا کیسے, کسی اور نے نہیں, کسی اپنے نے مجھ پہ فتوا لگانا. کیا ہو گیا قاضی تجھے؟ ہائے, اللہ نے ایک جملہ عطا کیا ہے, میں وہ سنانے چلا ہوں, اور محبت سے سنیے. اللہ کیا ماجرا ہے, یہاں جھگڑے اور ہو رہے ہیں, وہ پیارے آقا کی انگلی لگی ہے لاٹھی پر, اس لاٹھی سے نور نکلا, وہ لاٹھی اگلی لاٹھی کو لگی, اس سے وہ بھی, اس سے بھی لائٹ روشن ہو گئی. اللہ کیا ماجرا ہے, میرا جملہ ضائع نہ کرنا. اللہ فرماتے ہیں, اور یہ جملے یوں ہی نہیں مل جایا کرتے, یہ آپ کو کسی کتابوں میں نہیں ملے گا, جو جملہ میں عرض کرنے چلا ہوں یہ تو واقعہ امام بیہقی نے لکھ دیا. اللہ کیا ماجرا ہے, اللہ فرماتے ہیں قرآن پڑھ, قرآن اٹھا, قرآن میں نے محبوب کو نور کہا ہی نہیں, میں نے منیر کہا. میں نے نور کہا ہی نہیں, میں نے محبوب کو منیر کہا ہے. نور وہ ہوتا ہے جو صرف خود روشن ہو, اور منیر وہ ہوتا ہے اس کے ساتھ جو لگے وہ بھی نور بن جائے. ابو بکر ساتھ لگا, صدیق اکبر بن گیا, عمر ساتھ لگا, فاروق اعظم بن گیا, عثمان ساتھ لگا, زبرین بن گیا, علی ساتھ لگا, حیدر کرار بن گیا, معاویہ ساتھ لگا, کاتب وحی بن گیا, ابو ہریرہ ساتھ لگا, کاتب حدیث بن گیا, حمزہ ساتھ لگا, سید الشہداء بن گیا, بلال ساتھ لگا, موذن رسول بن گیا, ابی بن کعب ساتھ لگا, قاری قرآن بن گیا, عبداللہ بن مسعود ساتھ لگا, فقیہ امت بن گیا, عبداللہ بن عباس ساتھ لگا, مفسر قرآن. هو رفعة وهداية وسبيل إسعاد.